السلام علیکم میرے پیارے ہندوستانی بھائیوں، دوستوں، بزرگوں اور میری پیاری ماں بہنوں، آپ دیکھ رہے ہیں دل کی آواز، اور دل کی آواز کے ساتھ میں ہوں سید بریک الزماں ہاشمی۔ جیسا کہ دوستوں، آپ سب کو جس نے عید میلاد النبی مبارک ہو، اور آج یہاں پر جو ہے غریب نواز کی جو مسجد ہے، ماشاء اللہ الحمدللہ، کل رات میں بھی یہاں پر شب گزاری ہوئی، بہت سارے لوگ یہاں پر جمع ہوئے تھے، اور ماشاءاللہ یہاں پر درود و سلام کی محفل اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی محفل اور بیان سب رات میں بہت اچھی طرح سے ہوا، اور یہاں پر جو ہے ماشاءاللہ ضیافت کا بھی انتظام کیا گیا تھا رات میں۔ اور جیسا کہ دوستوں، ابھی آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ یہ مسجد غریب نواز جو گوئند پور میں ہے، شہر بنگلور میں، یہاں پر ایک بہت پیارے انداز سے بڑی عظمت اور محبت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو ہے درود و شریف کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، یہاں سے جلوس نکالا گیا غریب نواز مسجد سے، جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے بہت سارے لوگ یہاں سے گئے، جیسا کہ آپ نے ہمارے ویڈیو میں دیکھا ہوگا۔ تو میری دل کی آواز کچھ کہنا چاہتی تھی میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ جیسا کہ دوستوں، جشن عید میلاد النبی ایک ایسی عید ہے، اس عید کے صدقے میں ہی ساری عیدیں ہیں، جیسا کہ نہ کنیاں کھلتی نہ گل مسکراتے، اگر باغ چمن کا مالی نہ ہوتا، یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بس میں اس مسجد غریب نواز کے جو بھی ذمہ دار ہیں، جن لوگوں نے بھی جلوس نکالا ہے، جن لوگوں نے بھی کل ضیافت عام کی اور محفل سجائی میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، جشن عید میلاد النبی کی محبت میں، میں سب کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک سب لوگوں کے حق میں خیر کا فیصلہ کرے، سب لوگوں کو خوش و آباد رکھے، سلامت رکھے، لمبی عمر کے ساتھ رکھے، اسی طرح ہم کو مرتے دم تک میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جشن عید میلاد النبی بنانے کی ہم کو اللہ پاک ہمیشہ ہدایت دے۔ انشاءاللہ یہی میرے دل کی آواز ہے۔ انشاءاللہ دوستوں پھر ملیں گے اسی اچھے انسان کی دل کی آواز کے ساتھ۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔ جے ہند، جے کرناٹکا۔ جشن عید میلاد النبی مبارک ہو، سرکار کی آمد مبارک ہو، سب لوگوں کو اللہ پاک خوش و آباد رکھے، سلامت رکھے۔ السلام علیکم۔